औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। उन्हीं मुशरिकीन मक्का की बात हो रही है जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मुख्तलिफ़ किस्म के बयानात दे रहे हैं। कभी आपको मजनू कह रहे हैं, कभी जादू वाला कह रहे हैं, कभी शायर कह रहे हैं, कभी किसी से सीख के कह रहे हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया उन्ज़ुर कैफ़ा ज़रबू, देखो कैसी बयान कर रहे हैं मिसालें ये। लकल अमसाला, आपके लिए कैसी मिसालें बयान कर रहे हैं। उन्ज़ुर, देखो, कैफ़ा ज़रबू लकल अमसाला, कैसी मिसालें आपके लिए बयान कर रहे हैं। फ़दल्लू, बस गुमराह हो गए हैं वो। फ़ला यस्ततीऊना सबीला, अब वो कोई राह नहीं पा सकेंगे, कोई सीधा रास्ता उनको नहीं मिल सकेगा। वकालू, और फिर उनकी अगली बात जो है वो दोहराएगी। वकालू, और वो कहते हैं, आ, ये हरफ़े इस्तफ़हाम के लिए आ, इज़ा कुन्ना, जब, क्या, ये सवालिया है इस्तफ़हामिया, क्या जब, कुन्ना होंगे हम, इज़ामन, इज़ामन लफ्ज़ किससे है? आज़म से, एन ज़ोए मीम, इसका माना होता है हड्डियाँ। वाहिद है, इज़ामा उसकी जमा है। जब हो जाएंगे हम हड्डियाँ। वरुफ़ातन, राफ़तन से, राफ़तन से, जिसका माना होता है बहुत सीधा, चूरा चूरा, हर वो चीज़ जो नाकाबिले इस्तेमाल हो उसको रफ़त कहा जाता है। वरुफ़ातन, और चूरा चूरा, रेज़ा रेज़ा, जब हम हड्डियाँ और रेज़ा रेज़ा चूरा चूरा हो जाएंगे। आ, क्या, इन्ना, बेशक हम, लमब ओसूना, लमब ओसूना, इसमें से लफ्ज़ क्या है? बासा, बासा का माना क्या होता है? उठाना। यकीनन उठाए जाएंगे हम, खालकन, खलक, पैदाइश, जदीदा, नई, जदीद नहीं हम कहते हर किसी भी चीज़ को नई, खालकन जदीदा, क्या हम नई पैदाइश दे के उठाए जाएंगे? जब हम हड्डियाँ और मिट्टी और चूरा चूरा हो जाएंगे। और फिर कहता है कि ये मजनू नहीं है, ये मजनू वाली बातें ही तो कर रहे हैं। ये उनके डायलॉग हैं, ये उनकी बातें हैं जो अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं यहाँ पे, उनके दोहरा रहे हैं। कुल, कह दीजिए, कोनू, हो जाओ, हिजारतन, हिजारा किससे है? लफ्ज़ से, हजरा, माना क्या होता है इसका? पत्थर, हो जाओ पत्थर। ओ, या हदीदा, हदीद कहते हैं लोहे को, हो जाओ पत्थर या लोहा। ओ, या खलकन मिम्मा, या बन जाओ तुम कुछ भी उसमें से, यकबुरो, यकबुरो जिसको बड़ा समझते हो, फी सदूरिकुम, अपने दिलों में, अपने सीनों में, या इससे भी कोई बड़ी चीज जो तुम्हें, तुम्हारे ख्याल में तुम हो सकते हो, तुम वो हो जाओ। फसयकूलूना, पस अनकरीब वो कहेंगे, पे पस के लिए, सीन जो है वो मुस्तकबिल करीब के लिए, ये हमेशा मज़ारे से पहले आता है। फसयकूलूना, अनकरीब वो कहेंगे, मान योईदुना, योईदो किस लफ्ज़ से है? इयादत उनसे। इयादत उनका माना क्या होता है? लौटाना। योईदो, कौन है वो जो लुटाएगा हमें? मन योईदुना, पस फिर वो कहेंगे, अच्छा कौन हमें वापस लुटाएगा? कुल, कह दीजिए, अल्लज़ी, ये अल्लज़ी, अल्लाज़ान है, ये है ये मसूला, इसमें मसूला होता है कि बात लेके आगे पहुंचाने वाला। अल्लज़ी, वो जो, कौम, फतरकुम, फतरा, पैदा किया तुमको, वो जिसने पैदा किया तुमको, अव्वला मर्रतन, पहली बार, अव्वला मर्रतन, पहली बार। कह दीजिए कि वही जिसने तुम्हें पहली मर्तबा पैदा किया गया है। फसयुनगिज़ूना, फसयुनगिज़ूना ये लफ्ज़ है इन गाजुन से, इन गाजुन से, इसका माना होता है सर हिलाना या सर मटकाना। बाज़ औक़ात नफ़रत से किसी का इस्तेहज़ा उड़ाते हुए, अच्छा ये जो कहा जाता है ना, इसको अनगाज कहते हैं। बस अनकरीब वो हलाएंगे, मटकाएंगे, इलई का, तरफ आपकी, रऊसहुम, रऊस किसको कहते हैं? रास की जमा, रास को कहते हैं सर को, वो अपने सरों को हिलाएंगे आपकी तरफ। वयकुलूना, और फिर कहेंगे, मता हुआ, से होया कि कब होगा ये? कुल, कह दीजिए, असा, असा होता है हो सकता है, शायद, उम्मीद है कि, अन यकूना, कि वो हो जाए, करीबन, बहुत जल्दी। कह दीजिए इनको कि हो सकता है कि ये तो बहुत जल्दी हो जाए। यौमा,
उस दिन यदऊकुम, पुकारेगा तुम्हें, पुकार होगी तुम्हारे लिए, वो पुकारेगा तुम्हें। फस्तजीबूना, अब इसमें से लफ्ज़ क्या है, ये बहुत दफ़ा हम पढ़ चुके हैं। इस्तजाबा, इस्तजाबा का माना होता है मान लेना, कबूल कर लेना, फर्मा बरदार हो जाना। फस्तजीबूना, बस तुम कबूल करोगे, बेहम्दिही, साथ उसकी हमद के, कि वो पुकार क्या होगी कि चलो सारे मैशर के मैदान की तरफ सारे जो है वो उसमें, यहाँ पे एक तो यह कि अल्लाह की तरफ से जो, दूसरा यह कि जब नौफ़क़ सानी फूंका जाएगा उस वक़्त सारे अल्लाह की हमद करते हुए जो है वो चल पड़ेंगे। अच्छा, यहाँ पे भी दो, ये हमदे ही के ऊपर जो है वो दो आरा हैं। तज़ुन्नूना, तज़ुन्नूना लफ्ज़ खोल लीजिए, लफ्ज़ क्या है, जन, माना क्या होता है इसका, गुमान, और तुम गुमान करोगे। इन, इन जो है वो इल्ला से पहले आ जाए तो ये नहीं, नहीं, लबिस्तुम, लाबसा, रहना, ठहरना, नहीं रहे तुम, इल्ला कलीला, और तुम्हारा ख्याल ये होगा कि बड़ी थोड़ा ही अरसा सोए हैं। अब ये थोड़ा अरसा कब्र में भी हो सकता है और थोड़ा अरसा दुनिया का भी लिया जा सकता है, कि हम कितनी मुद्दत कब्र में रहे हैं, या दोनों मतलब जो है वो इसके लिए जा सकते हैं। उन्ज़ुरु कैफ़ा ज़रबू लकल अमसाल फदल्लू फला यस्ततीऊन सबीला, देखो कैसी कैसी मिसालें तेरे लिए बयान कर रहे हैं, बस वो गुमराह हो गए और अब वो कोई राह नहीं पा सकेंगे। जितना वो कर सकते थे उन्होंने कर लिया, अब उनके लिए कोई रास्ता नहीं है। वकालू, और वो कहते हैं, आइज़ा कुन्ना इज़ामन, जब हो जाएंगे हम हड्डियां, वरुफातन, और चूरा चूरा, हड्डियां जब उनको मट्टी खा जाएगी तो वो क्या बचता है, वही चूरा ही बचता है। रेजा रेजा हो जाएंगे, जब हो जाएंगे हम हड्डियां और रेजा रेजा, आइन्ना लमबऊसूना खलकन जदीदा, क्या हम दोबारा नई पैदाइश दे के उठाए जाएंगे। कुल, कह दीजिए, कूनू हिजारत नौ हदीदा, हो जा तुम पत्थर या लोहा, और खलकन मिम्मा यकबुरु फी सदूरिकुम, या तुम्हारे ख्याल में इससे जो भी बड़ी चीज हो सकती है, आसमान हो सकता है, इससे ज्यादा और भी कोई सख्त चीज हो सकती है, तुम वो भी बन जाओ, तुम फिर भी आ जाओगे। अच्छा, जब ये बात कहेगी, फसयकूलूना मन युईदुना, फिर वो अनकरीब अगली बार वो ये कहेंगे, मन युईदुना, हमें कौन लुटाएगा। अब इस सवाल का जवाब फौरन दिया गया, कुलिल्लज़ी फतरकुम अव्वल मर्रतिन, वही कह दीजिए, वही जिसने पहली मर्तबा पैदा किया है। फसयुनगिज़ूना अलैका रऊसहुम, बस अनकरीब फिर वो सरों को हिलाएंगे अपनी आपकी तरफ और पूछेंगे, वयकूलूना मता हुआ, और वो कहेंगे मता हुआ, कब होगा ये। फिर ये देखें, ये एक डायलॉग का तसलसल चला आ रहा है, ये तसलसल जो है वो उसके बाद साथ साथ जो है वो जवाब दिए जा रहे हैं। कुल, कह दीजिए, असान यकून करीबा, हो सकता है कि ये बहुत ही करीब हो सकता है अगले लम्हे आ जाए। यौमा, उस दिन, यदऊकुम, वो पुकारेगा तुम्हें, फस्तजीबूना, उस दिन तुम कबूल करोगे, बेहम्दिही, उस पुकार के ऊपर चलोगे, बेहम्दिही, उसकी तारीफें करते हुए। व तज़ुन्नूना, और तुम गुमान करोगे, इन लबिस्तुम इल्ला कलीला, नहीं रहे तुम मगर चंद ही घड़ियां, कुछ ही घड़ियां। अब पहली बात उनका यह था कि देखें, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहते थे कि मजनू है। कभी किसी ने, अक्लमंद ने भी बात किया कि जब ये हड्डियां हो जाएंगी तो हड्डियों से कैसे उठाया जाओगे, तो वो उनका यही ख्याल था कि ये बातें कोई मजनू ही कर सकता है। हम अगर इसी के जो है वो दो आयतें पीछे चले जाएं तो किन के लिए कहा गया था कि जो रोज़े आखिरत पे ईमान नहीं रखते। तो जिनको रोज़े आखिरत पे ईमान नहीं है, उनको इसलिए ईमान नहीं है कि उनको अपना दोबारा जी उठना महाल नजर आता है। वो ये कहते हैं कि पता नहीं हम कैसे, अब ये हड्डियां जो है वो कैसे जो है वो जुड़ जाएंगी। आप एक दरख्त को देख लीजिए, जब खज़ां आती है उसके ऊपर कोई पत्ता नहीं होता, कोई कुछ नहीं होता, वो एक किस्म से डेड होता है, कोई फल, कोई फूल, कोई पत्ती है उसका नहीं होता। लेकिन जैसे ही बहार आती है उसके ऊपर फिर कैसे कॉम्पलें फूटती हैं, कैसे फल लगता है उसको, तो ये अल्लाह ही है जो है वो उसको जो है वो दोबारा जो है वो उगाता है, दोबारा उसको जो है वो सरसब्ज़ शादाब कर देता है। तो उनका यही ख्याल था कि ये हड्डियां जब होगी, मट्टी में मिल गई, चूरा चूरा हो गया, फिर हम कैसे जो है वो, क्या हम दोबारा कोई नई पैदाइश दी जाएगी। अब जब ये उन्होंने ये कहा तो फिर अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि हो जाओ इनसे, तुम्हारे ख्याल में तो ये हड्डियां हैं ना, ये चूरा है, नहीं बन सकता, तुम्हारे ख्याल में तुम पत्थर बन जाओ। ये पत्थर इसलिए कहा गया कि पहाड़ थे दाएं में और उनको पहाड़ों से ही वास्ता था। कूनू हिजारतन, हो जाओ तुम पत्थर भी हो जाओ, या तुम लोहा भी हो जाओ, या इससे बढ़ के भी कोई चीज तुम्हारे ख्याल में हो, तो तब भी तुम्हें दोबारा पैदा कर दिया जाएगा तोड़ के। तब भी अगर तुम आसमान भी बन जाओ, तुम समुद्रों की तह में कुछ भी हो जाओ, जो भी चीज तुम्हारे नजदीक, तुम्हारे दिलों में जो है वो इन चीजों से सख्त है, हम उसको भी जो है वो तोड़ के जो है वो नई पैदाइश जो है वो दे देंगे।
اچھا جب یہ کہہ دیا گیا تو پھر فَسَيَقُولُونَ مَن يُعِيدُنَا، اچھا یہ کرے گا کون؟ اب اپنی طرف سے بڑا سوال انہوں نے کیا تھا کہ یہ کون کرے گا، اور جب اس کا جواب ان کو ملا تو پھر وہ ششدر رہ گئے، حیران رہ گئے کہ اچھا کہا گیا قُلِ الَّذِي فَطَرَكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ، جب تم سے پوچھا جاتا ہے پہلے دفعہ کس نے پیدا کیا ہے؟ رب نے، تو کیا پہلی دفعہ بنانا مشکل ہوتا ہے یا دوبارہ؟ ایک شخص جس نے کسی چیز کو ایجاد کیا ہو، کیا اس کی انوینشن فرسٹ ٹائم مشکل ہوتی ہے یا اس کے بعد اس کی ریپیٹیشن مشکل ہوتی ہے؟ ریپیٹیشن تو آسان ہو جاتی ہے، اس کی ہر چیز اس کو پتہ ہوتی ہے۔ قُلِ الَّذِي فَطَرَكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ، کہہ دیجئے کہ وہی جس نے پہلی دفعہ تمہیں پیدا کیا۔ اچھا یہ بھی بات ان کی سمجھ میں نہیں آئی۔ اس کے بعد پھر فَسَيُنْغِضُونَ إِلَيْكَ رُءُوسَهُمْ، پھر وہ آپ کی طرف سر ہلائیں گے، جیسے کسی کا استہزاء اڑایا جاتا ہے۔ ہم نے بھی کسی کا اگر کسی کا استہزاء اڑانا ہو، کسی کو انکار کرنا ہو، نفرت انگیز الفاظ میں بات کرنی ہو، تو ہمارا کسی کے لیے سر ہلا دینا ہی کافی ہوتا ہے۔ ہوں کر کے جب ہم ایسے سر ہلاتے ہیں اگلے کو جب ذلیل کرنے کے لیے، تو یہ فوراً سے پہلے ایک میسج، ایک سگنل جو ہے وہ جاتا ہے۔ تو کہا گیا کہ یہ وہ عنقریب وہ اسی انداز میں سر ہلائیں گے، وَيَقُولُونَ مَتَىٰ، کہیں گے اچھا کرے گا کون؟ یہ ہے ان کا، یہ سٹائل ہے ان کا، اس حساب سے کہ جب ان کی پہلی بات کا جواب دے دیا گیا کریں گے، پھر انہوں نے کہا اچھا کیسے ہڈیاں کٹھی ہوں گی، لوہا بانجو کچھ بھی بانجو وہ کر لے گا۔ اچھا پھر کرے گا کون؟ جس نے پہلی دفعہ کیا۔ اگلا سوال کیا آیا؟ اچھا اب یہ کب ہوگا؟ یہ بات وہیں پہ آ گئی، سر ہلائیں گے اور پھر جو ہے وہ استفہامیہ اور اپنی طرف سے استہزائیہ جو ہے وہ پوچھیں گے، وَيَقُولُونَ مَتَىٰ ہوا، ہوگا کب اب یہ؟ کل کہہ دیجئے عسیٰ، ہو سکتا ہے، امید ہے، شاید کہ ان یکون قریبا، یہ تو قریب ہی ہو، اللہ کو پتا ہے، مجھے نہیں پتا کہ یہ کب آنی ہے، لیکن یہ ہو سکتا ہے قریب ہی ہو۔ تو جب یہ بات کہہ دی گئی اور پھر ساتھ ان کو ایک میسج دیا گیا، میسج کیا تھا؟ یوم یدعوکم، جس دن وہ بلائے گا نا تمہیں، فاستجیبوا، تم اس دن اس کی مانو گے، فاستجیبونا، پس اس دن تم اس کی مانو گے، اس پکار کو اس دن تم قبول کرو گے، بحمدہی۔ پہلا ورژن اس میں یہ کہتا ہے کہ سارے اس دن جو ہے وہ لا الہ الا اللہ کی اور سارے اس کی تعریف کے ساتھ، کس لیے کہ ان کو یقین آ جائے گا کہ جو پہلے کہا جاتا تھا وہ سارے کا سارا آج پورا ہو رہا ہے۔ یہ پہلے ان کو یقین نہیں آتا تھا کہ ہم دوبارہ اٹھائے جائیں گے، جب دوبارہ اٹھائے جائیں گے تو پھر اس وقت جو ہے وہ ان کو پتہ چلے گا کہ ہاں یہ سب حقیقت تھی، جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو دوسرے انبیاء کرام جو پیغمبر کہتے تھے، وہ سارے یہی کہتے تھے کہ دوبارہ اٹھائے جاؤ گے اور تمہارا جو ہے وہ تمہیں جو ہے وہ اپنے کیے دھرے کا بدلہ جو ہے وہ ملے گا، جزا ملے گی، اس کی سزا ملے گی۔ اچھا اس وقت ایک یہ ہے۔ دوسرا ورژن جو زیادہ قریب لگتا ہے، وہ زیادہ قریب اس لیے لگتا ہے کہ بحمدہی، حمد تو صرف وہی کرے گا جو دنیا میں اس کی حمد کرتا رہا۔ جس نے لا الہ الا اللہ کا کلمہ پکڑ لیا، وہ مرتے وقت بھی لا الہ الا اللہ لے کے جائے گا اور اٹھتے وقت بھی لا الہ الا اللہ ہی لے کے کرے گا، واللہ ہی کی تعریف کرے گا اس کو، کیونکہ اس بات کی تصدیق اس آیت کریمہ سے بھی ہوتی ہے۔ سورہ یاسین میں جو فرمایا گیا، قالو، وہ کہیں گے یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا، ہاں ہمیں اپنی قبروں سے کس نے اٹھا دیا۔ یہ ان کا اس وقت جو ہے وہ کلمہ ہوگا کہ ہائے ہے خرابی ہے ہماری، تباہی ہے ہمارے لیے کہ ہمیں کس نے اٹھا دیا، ہم تو اچھے بھلے سوئے ہوئے تھے۔ تب ان کی بات میں جواب میں کہا جائے گا ھذا ما وعد الرحمن، یہ ہے وہ وعدہ اس رب کا، وصدق المرسلون، اور سچائی ہے ان بھیجے ہوئوں کی جن کو جو ہے وہ کہہ کے بھیجا گیا تھا۔ اس دن تو پھر تو وہ یہی کہیں گے کہ ہمیں کس نے اٹھا دیا، کتنی دیر رہے ہیں ہم وہاں پہ، کوئی چند گھڑیاں۔ اب یہ چند گھڑیاں کون سی تھیں، بات کی بات ہے، بحمدہی۔ تو اب یہ دونوں ورژن میں سے زیادہ قریب ترین ورژن وہ ہے جو مجھے سمجھ آتا ہے، وہ یہی ہے کہ بحمدہی کا مطلب ہے کہ ہر وہ مسلمان، ہر وہ کلمہ گو، لا الہ الا اللہ پڑھنے والا، اللہ کی رضا کے اوپر چلنے والا۔ اب یہ حسرت ہوتی ہے ہر مسلمان کی کہ جاتے وقت ایمان کی موت جو ہے وہ نصیب ہو جائے، جاتے وقت زبان پہ کلمہ شہادت، کلمہ جو ہے وہ جاری ہو جائے، اللہ کی اس حمد کو کرتا ہوا اس دنیا سے چلا جائے۔ تو جو کرتا ہوا جائے گا وہ اسی حالت میں پھر اٹھا بھی لیا جائے گا، وہی حمد کر رہا ہوگا جس نے ساری عمر اس بات پہ یقین ہی نہیں کیا کہ میں کل کو دوبارہ اٹھایا بھی جاؤں گا، اللہ کے ہاں مجھے جواب بھی دینا ہے۔ وہ تو اٹھتا ہے کہے گا ہو کس نے اٹھا دیا مجھے، اچھا بھلا سویا ہوا تھا۔ پھر اس وقت جو ہے وہ اس پکار کی طرف، جیسے پچھلی آیت کریمہ میں ہم نے پڑھا کہ اس دن وہ ناک کی سید میں جس طرح بلائے جائیں گے اس طرح بھاگتے ہوئے چلے جائیں گے، کسی چیز کا، دائیں بائیں کا، بیوی بچوں کا، وہاں پہ کسی چیز کا اس دن ہوش نہیں ہوگا۔
آج جن کے لیے ہم جو ہے وہ حرام کماتے ہیں، حرام کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، اس دن کسی کا ہوش نہیں ہوگا، اس دن نفسا نفسی کا عالم ہوگا۔ آج بھی اپنی ذات کے لیے نفسا نفسی کر کے دیکھ لو، لا الہ کا کلمہ پڑھ کے تو دیکھ لو، اس دن پھر جب مانیں گے تو کہا جائے گا اس دن کہ کاش تم نے دنیا میں مانی ہوتی، دنیا میں مانی ہوتی تو تمہارے راستے سارے سیدھے رہتے۔ آج بھی تو تم اسی کی پکار پہ چلے جا رہے ہو، وہی جو تمہیں جو ہے وہ دنیا میں تمہاری زندگی میں پکارتا تھا، اس وقت تم اس اللہ کی پکار سنتے نہیں رہے، اس کے رسولوں کی پکار سنتے نہیں رہے۔ آج جب کان سے پکڑ کے اٹھائے جا رہے ہو تب جو ہے وہ بھاگے چلے جا رہے ہو، تم کچھ کرتے نہیں ہو۔ وَتَظُنُّونَ، اور تم گمان کرو گے، یہ بھی ان کو بتایا جا رہا ہے، وَتَظُنُّونَ، اور تم گمان کرو گے، ان لبستم، نہیں تم رہے، الا قلیلا، مگر چند گھڑیاں۔ چند گھڑیاں کتنیاں؟ کسی نے کہا 10 دن، کسی نے کہا دن، کسی نے کہا دن کا کچھ حصہ۔ یہ ایسے ہی محسوس ہوگا۔ اب یہ کہاں رہے؟ اگر قبر کی بات کی جائے تو یہ بات قبر کی حد تک بھی سچ ہے، کیونکہ جب سلا دیا گیا، اب روحیں کب پیدا کی گئی تھیں؟ جب آدم علیہ السلام کو پیدا کیا گیا تھا۔ کیا ہمیں پتہ ہے اس سے پہلے کا کتنے کروڑہ سال جو ہے وہ ہزاراں سال گزر گئے، لاکھوں سال گزر گئے؟ ہمیں تو نہیں پتا۔ ہمیں تو یہی ہے کہ ہم جس وقت پیدا ہوئے، ہمارے لیے تو دنیا، یہ ساری کائنات اس وقت شروع ہوئی ہے جب ہم پیدا ہوئے، یہی ہمارا خیال ہے۔ اب کتنی عمر گزر گئی ہے، اب اس عمر میں بھی کیسے لگ رہا ہے جیسے کل کی بات ہو، پیدا ہوئے، اسکول گئے، کالج گئے، یونیورسٹی گئے، نوکری شروع کی اور یہ قصہ تمام ہو گیا۔ اسی طرح قبر میں بھی جب جائیں گے، ادھر سے جائیں گے، قبر کا عذاب سزا تو ہے، اس کے بارے میں تو کوئی دو آرا نہیں ہے، لیکن اس کے بعد کیا ہوگا؟ جیسے فرمایا گیا کہ جو جنتی ہوں گے ان کے لیے تو جنت کی کھڑکیاں کھل جائیں گی، اور پھر ان کو ایسے سلا دیا جائے گا جیسے ایک نئی نویلی دلہن سوتی ہے، اس کو ہر لمحے انتظار ہوتا ہے کہ اس کا محبوب، اس کا شوہر اس کو آ کے اٹھائے گا، تو ایسے ہی سٹائل میں سلا دیا جائے گا کہ اللہ کب پکارے گا اور کب ہم اٹھ کے جو ہے وہ کھڑے ہو جائیں گے۔ اور جو ظالم ہوں گے، جو گناہ گار ہوں گے، ان کو وہیں سے جو ہے وہ بدلہ ان کا جو ہے وہ ان کو سزا جو ہے وہ دینی شروع کر دی جائے گی۔ تو اٹھیں گے فوراً اور اٹھ کے پھر اس پکار کی طرف بھاگ پڑیں گے۔ پوچھا جائے گا کتنا، بہت ساری صورتوں میں جیسے سورہ طٰہٰ میں بھی اس کے اوپر بڑی ڈیٹیل سے بات کی گئی ہے کہ کتنا سوئے تھے، کب اٹھے تھے، کیا ٹائم اس میں لگایا تھا، تو وہ یہی سمجھیں گے کہ پتہ نہیں دن یا 10 دن یا دن کا کچھ حصہ، اتنا ہی ہم نے ٹائم گزارا ہے، اور اس کے بعد ہمیں پکار آ گئی ہے، ہمیں کاش سوتے ہی رہنا دیا جاتا۔ اور وہ پھر قبر کے عذاب کو جب جہنم کا عذاب دیکھیں گے تو ہلکا پائیں گے کہ وہی ٹھیک تھا، یہ اب ہم جب یہاں پہ کیسے آ گئے ہیں۔ تو یہ ان کے وہ مشرکین مکہ کی جو ہیں وہ باتیں، آج بھی باتیں ویسی کی ویسی ہیں۔ آج بھی ہم سمجھتے ہیں جب ہڈیاں ہو جائیں گے، چورا چورا ہو جائیں گے تو اکٹھا کیسے ہوں گے ہم؟ آج بھی جواب اس بات کا جو ہے وہ ویسے کا ہے کہ کچھ بھی کر لو، کیا اللہ کی جو ہے وہ حدود کو توڑ کے باہر نکل سکتے ہیں؟ نہیں نکل سکتے کہیں بھی۔ اچھا پھر جو ہے لٹائے گا کون؟ وہ اللہ۔ جب اس اللہ کی بات ہے تو آج اللہ کی بات مان کیوں نہیں لیتے؟ کیا اس نے تمہیں پہلے پیدا نہیں کیا؟ کیا وہ دوبارہ تمہیں پیدا نہیں کر سکتا؟ جب کر سکتا ہے، بار بار کہا جا رہا ہے اس اللہ کی وحدانیت کے اوپر ایمان رکھو اور اپنے آپ کو تیار کرو۔ اس امتحان، دنیا ایک امتحان کا تمہارے لیے بنائی گئی ہے، اس امتحان کو یہ طریقہ ہے پاس کرنے کا، اس کو اس طریقے سے پاس کرو تاکہ تمہیں اس کا ریوارڈ دیا جا سکے۔ اور یہ تو وہ دن ہوگا جس دن کے بعد جو ہے وہ پھر کہا جائے کہ اس دن کے بعد پھر موت کو جو ہے وہ پھر چھری پھیر دی جائے گی، ایک بھیڑیے کی شکل میں لایا جائے گا، ذبح کر دیا جائے گا، اور کہا جائے گا جنتیو خوشخبری ہو، خوشخبری ہو، اب تمہارے لیے دائم ہے، اب تمہارے لیے واپسی نہیں ہے، اب کوئی موت نہیں ہے، اب دائم ہے اور جنتوں میں رہو، ابدالآباد جنتوں میں رہو۔ اور جہنمیوں سے کہا جائے گا یہ قیام ہے تمہارا، اس سے موت کا چھٹکارا نہیں ہے، اس سے چھٹکارا نہیں ہے، اب کوئی موت نہیں ہے کہ تم چلے جاؤ گے۔ تو جو میسج اس وقت ہمیں اٹھانے کے بعد پڑھایا جائے گا، وہ میسج آج بھی قرآن میں ہمارے سامنے دیا گیا ہے۔ آج بھی ہمیں دیکھنا ہے کہ ان باتوں کو ہم مان لیں اور اس راہ پہ چل پڑیں، لیکن ہم سمجھیں گے کب؟ اس وقت سمجھ آئے گی جس وقت پکارنے والا پکارے گا آؤ چلیں اب، لیکن اس وقت سمجھنا کوئی فائدہ نہیں ہوگا ہمارے لیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی ہمت اور توفیق دے، ہمیں قرآن سمجھ کر پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی ہمت اور توفیق دے۔ جزاک اللہ خیر۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا اللہم اغفر لنا وارحمنا اللہم اغفر لنا وارحمنا اللہم اغفر لنا وارحمنا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم الحمدللہ رب العالمین آمین یا ارحم الراحمین جزاک اللہ خیر.